بیچ کی کیٹیگری جو نہایت
نہایت خطرناک ہے. وہ کیٹیگری ہے جس کو قرآن نے منافق کہہ کر رکھا. یہ لوگ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے زمانے میں موجود تھے. یہ لوگ حضور کی بارگاہ میں آتے, کلمہ طیبہ پڑھتے, سرکار دو عالم کے پیچھے نماز پڑھتے, زبان سے حضور کو اپنا آقا و مولا تسلیم کرتے. کبھی کبھی میدان جنگ میں بھی چلے جاتے کہ وہاں کچھ رقم ہاتھ آ جائے گی مسلمانوں کو دھوکہ دینے کے, اپنی پوزیشن کو اسٹرانگ کرنے کے, اپنی لیڈرشپ کو چمکانے کے لیے. کبھی وہ قوم کا نام لیتے, کبھی وہ وطن کا نام لیتے, کبھی وہ زمین کا نام لیتے, کبھی وہ زبان کا نام لیتے. یہ سب کچھ وہ کر رہے تھے. قرآن کریم نے انہیں کہا کہ منافق ہے. معلوم یہ ہوا کہ کافر وہ ہے کہ جو محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو نہ دل دیتا ہے نہ سر دیتا ہے. کافر یہ کہتا ہے کہ اے اللہ کے رسول, نہ میں آپ کو دل دے سکتا ہوں نہ سر دے سکتا ہوں. منافق وہ ہے کہ جو صرف زبان دیتا ہے مگر دل نہیں دیتا. زبان دیتا ہے مگر دل نہیں دیتا. دعویٰ یہی کرتا ہے کہ میں دل بھی دے رہا ہوں میں سر بھی دے رہا ہوں, لیکن یہ زبانی دعویٰ ہے. اور مسلمان مومن وہ ہے میرے دوستوں کے جو دل دیتا ہے. ایمان نام ہے دل دینے کا. سبحان اللہ. ایمان نام ہے دل دینے کا. جس نے صرف زبان دی وہ مومن نہیں ہے, جس نے زبان بھی دے دی دل بھی دے دیا وہ مومن ہے. محمد الرسول اللہ کو دل دینا اسلام. میرے دوستو سر جھکانا خدا کی راہ میں. نتیجہ نکلا کہ مسلم وہ ہے جو محمد الرسول اللہ کو سر دے دے, مومن وہ ہے جو محمد الرسول اللہ کو دل دے دے. اے میرے آقا, سر بھی آپ کا دل بھی آپ کا, ہم نے سر بھی دے دیا ہم نے دل بھی دے دیا, کیونکہ ہمیں معلوم ہے کہ ایمان نام ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو دل دے دے. اس لیے جب کوئی آدمی کسی کو دل دے دے دیتا تو پھر آپ جانتے ہیں کہ دل پر اس کی حکومت ہوتی ہے. جو کچھ وہ کہہ دے دل اس کو قبول کرتا ہے, دل اس کے کنٹرول میں ہے, دل اس کے ہاتھ میں. آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ جب تک لوگوں کے دلوں پر یا لوگوں نے اپنے دل محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو نہیں دیے اس وقت تک وہ مسلمان نہ تھے, لیکن جب لوگوں نے محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو اپنا دل دے دیا تو وہ مسلمان کہلائے, مومن کہلائے, صاحب ایمان کہلائے. ان کو دنیا نے صحابی کہہ کر پکارا, صحابہ کہہ کر پکارا, کیونکہ انہوں نے حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو اپنا دل دے دیا. قرآن کریم کی اس آیت میں ہم سے یہی کہا گیا ہے کہ دیکھو جہاں تمہاری عقل آ جائے, جہاں دنیا کے تقاضے آ جائے, جہاں دنیا کا اختلاف آ جائے, جہاں تمہاری اپنی پریشانیاں آ جائیں, تو پھر تمہیں کیا کرنا چاہیے؟ ارشاد فرمایا کہ دیکھو محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی زندگی کو, دیکھو محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے فرمان کو. کیونکہ جب حضور کا فرمان تمہارے سامنے آ جائے تو پھر یاد رکھو کہ حضور کا فرمان آ جانے کے بعد بندے مومن کے لیے ضروری ہے کہ وہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے فرمان کو قبول کرے. میرے عزیزوں, میرے دوستو, بات یہ کہ اختلاف ہر زمانے میں ہوا,
صحابہ رضی اللہ تعالی عنہ کے زمانے میں بھی اختلاف تھا، خلفائے راشدین کے علاوہ دوسرے زمانے میں بھی اختلاف ہوا، لیکن ہوتا یہ تھا کہ جب کبھی کوئی اختلاف آیا تو انہوں نے دیکھا کہ محمد رسول اللہ کا ارشاد کیا ہے، میرے آقا نے کیا ارشاد فرمایا، سنو سنو مسلمانوں کے اندر اگر یہ اسپیڈ پیدا ہو جائے، مسلمانوں کے اندر اگر یہ جذبہ پیدا ہو جائے کہ جو کچھ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرما دیا وہی ہمارا دین ہے اور وہی ہمارا ایمان ہے، تو آپ یقین مانیے کہ ہماری ساری پریشانیوں کا خاتمہ ہو سکتا ہے۔ آپ کو معلوم ہے اللہ اللہ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہ بڑا ان کا اونچا مقام، اللہ نے ان کو ہاشمی گھرانے میں پیدا کیا، حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی پھوپھی تھی وہ لڑکی، پھوپھی ذات بہن ہاشمیہ، اللہ اللہ جن کے نانا کا نام عبد المطلب ہو اور جن کی والدہ ماجدہ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی پھوپھی ہو، حضرت عبد المطلب کی صاحبزادی، اتنا اونچا مقام ہے، ایک رشتہ ان کا طے کر لیا گیا، سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ زینب کا رشتہ حضرت زید سے کر دیا جائے، زید سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے غلام تھے جس کو حضور نے آزاد کر دیا تھا، آزاد کردہ غلام تھے، یہ بات خاندان والوں کو ناگوار تھی کہ ایک ہاشمیہ کا حضور کی پھوپھی کی لڑکی کا رشتہ نکاح اور شادی ایک ایسے شخص سے ہو جو کبھی غلام رہ چکا ہو، مگر چونکہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا یہ فیصلہ تھا، حضور نے فرمایا کہ زینب کا نکاح زید سے کر دیا جائے۔ میرے دوستو نکاح کا مسئلہ آپ کو معلوم ہے، کسی آدمی کو مجبور نہیں کیا جا سکتا کہ فلاں آدمی سے نکاح کرو، مسلمان نکاح کر سکتا ہے صاحب ایمان سے، لیکن یہاں عالم یہ ہے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنا فیصلہ دے دیا کہ زید کا نکاح زینب سے ہوگا اور کر دیا جائے، حضرت زینب کو بھی یہ بات اچھی معلوم نہ ہوگی، ان کے بھائی بھی پریشان تھے کہ اب ہوگا کیا، سارے کے سارے پریشان تھے، لیکن چونکہ محمد رسول اللہ کا حکم آ چکا تھا، قرآن کریم نے پکارا، قرآن کریم نے للکارا، قرآن نے کہا وما کان للمؤمن ولا مؤمنۃ اذا قضى الله ورسوله امرا ان يكون لهم الخيرۃ من امرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبینا، فرمایا کہ جب اللہ اور اس کے رسول کا حکم آ جائے، جب کسی معاملے میں وہ فیصلہ کر دیں تو بس ان کے فیصلے کے بعد اب یہ کسی کو اختیار باقی نہیں رکھتا کہ وہ اللہ اور اس کے رسول کے فیصلے کے خلاف کرے، چنانچہ میرے دوستو حضرت زینب کا نکاح حضرت زید سے ہوا، اور پھر آپ کو یہ بھی میں بتاتا چاہوں کہ اللہ کے رسول کا احترام اور حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا فیصلہ کتنا عظیم فیصلہ ہے، اللہ اکبر، یہی حضرت علی ہیں، آپ جانتے ہیں حضرت علی، علی المرتضی مشکل کشا تاجدار ولایت، ساری ولایتیں اور معرفت اور طریقت کے سارے دروازے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے کھلے ہیں، یہی حضرت علی ہیں، مولا علی ہیں، مشکل کشا ہیں، شیر خدا ہیں، کرم اللہ تعالی وجہ الکریم،
ایک مرتبہ آپ کا ارادہ ہوا کہ کسی دوسری لڑکی سے آپ نکاح فرمائیں، اور یہ ارادہ بالکل صحیح تھا، غلط نہیں تھا، لیکن حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، اے علی اس وقت تمہارے نکاح میں حضرت فاطمہ ہیں، فاطمہ میری شہزادی ہے، فاطمہ میری جگر کا ٹکڑا ہے، فاطمہ جنت کی عورتوں کی سردار ہے، میری فاطمہ طیبہ طاہرہ۔ اے علی میں یہ نہیں چاہوں گا کہ میری فاطمہ کی موجودگی میں تم ایسی لڑکی سے شادی کرو کہ جس کا باپ اللہ اور اس کے رسول کا دشمن ہے۔ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرما دیا۔ یہ میں مثال اس لیے دے رہا ہوں کہ میرے عزیزوں، میرے دوستوں، ہمارے معاشرے میں اور ہماری سوسائٹی میں اگر اختلاف پیدا ہو تو ہمیں دیکھنا چاہیے کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا، اور پھر یاد رکھو کہ اسی لیے قرآن نے بھی کہا اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں ایک کسوٹی دے دی، فرمایا دیکھو اگر تمہیں اختلاف، کسی مسئلے میں اختلاف ہو تو قرآن کو دیکھو، قرآن میں کیا لکھا ہوگا، اگر قرآن میں نہ ملے تو حدیث کو دیکھو کہ حدیث میں کیا لکھا ہوگا، اگر حدیث میں بھی وہ چیز نظر نہ آئے تو پھر یہ دیکھو کہ امت کا اجماع کیا ہے، پھر یہ دیکھو کہ امت کس بات کے اوپر جمع ہو گئی ہے۔ میرے عزیزوں، میرے دوستوں، یہی وجہ ہے کہ ہم لوگ ائمہ کرام کے ماننے والے ہیں، حنفی امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ تعالی علیہ کو مانتے ہیں، امام شافعی کو شافعی حضرات مانتے ہیں، اس وجہ سے کہ ان لوگوں نے ہمارے سامنے حدیث کا مجموعہ پیش کیا، دین کو صاف کر کے، دین کو آسان کر کے ہمارے سامنے پیش کیا تاکہ جہاں کہیں بھی مشکل ہو اس مشکل میں ہم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کو یاد رکھیں۔ قرآن مقدس نے کہا کہ تم میں سے کوئی مسلمان ہو نہیں سکتا، مومن ہو نہیں سکتا، اور آپ جانتے ہیں کہ مسلمان ہونے کے لیے، کسی سے محبت کرنے کے لیے، کسی کو دل دینے کے لیے سیکریفائز کی ضرورت ہے، سیکریفائز، قربانی، ایثار۔ جب تک کوئی آدمی ایثار نہیں کرے گا یاد رکھو وہ محبت کر نہیں سکتا، محبت کے لیے ایثار ضروری ہے، جب آدمی ایثار کرے گا تو پھر محبت کے معیار پر پورا اترے گا۔ صحابہ رضی اللہ تعالی عنہ نے جان کی ضرورت ہوئی تو انہوں نے جان پیش کر دی، مال کی ضرورت ہوئی تو انہوں نے مال پیش کر دیا، اولاد کی ضرورت ہوئی تو انہوں نے اولاد پیش کر دی۔ میرے عزیزوں، میرے دوستوں، ارے ہم تو محبت کی بات کرتے ہیں، محبت کا دعویٰ کرتے ہیں، خداوند عالم محبت کرنے والوں کی غلامی ہمیں عطا فرمائے۔ صحابہ رضی اللہ تعالی عنہ کی محبت کا معیار میں آپ سے کیا عرض کروں، انہیں سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے کتنی محبت تھی، اللہ اللہ، ان کی محبت کے لیے آؤ جنگ احد کو دیکھو، ان کی محبت کے لیے جاؤ جنگ بدر میں دیکھو، یہی صحابہ ہیں، سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم بیچ میں کھڑے ہیں، یہی حضرت طلحہ ہیں، ادھر سے تیر آتا ہے تو ہاتھ کے اوپر تیر لیتے ہیں، ادھر سے تیر آتا ہے تو پیشانی کے اوپر لیتے ہیں، ادھر سے تلوار آتی ہے تو ادھر لے لیتے ہیں، مقصد یہ کہ یہ صحابہ ہیں کہ چاروں طرف دیوانہ وار حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا طواف کر رہے ہیں، اور ہر شخص کو خیال یہ ہے کہ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو کوئی تکلیف نہ ہو، سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو کوئی پریشانی نہ ہو۔ آپ دیکھ رہے ہیں یہ صحابی ہیں، اللہ اللہ، لیکن یہ ایثار کر رہے ہیں کیونکہ یہ محبت کرنے والے ہیں، اور محبت بغیر سیکریفائز کے ہو نہیں سکتی۔ جا
جب آپ سیکریفائز کریں گے، جب آپ ایثار کریں گے، جب آپ قربانی کریں گے، تو پھر میرے دوستو معلوم ہوگا کہ محب کون ہے اور محبت کرنے والا کون ہے. آؤ آؤ، میں محبت کا معیار آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں. ایک صحابی ہے مدینہ طیبہ سے مکہ معظمہ آ گئے. ایک وہ زمانہ تھا زمانے جاہلیت میں، ان کا تعلق کسی عورت سے تھا، اس وقت وہ مسلمان نہیں تھے. لیکن جب وہ مسلمان ہو گئے اور سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہو کر پھر جب مکہ معظمہ گئے، تو زمانے جاہلیت میں ایک عورت سے ان کا تعلق تھا، وہ عورت سامنے آ گئی. اس عورت نے یہ سمجھا کہ چونکہ ان کا میرا تعلق رہ چکا ہے، اس لیے یہ ہمیں خوش آمدید کہیں گے، ہمیں ویلکم کریں گے. لیکن صحابی نے اپنی نگاہیں پھیر لی اور فرمایا کہ اے عورت، تو میرے سامنے آئی ہے اور تو یہ سمجھتی ہے کہ زمانے جاہلیت کا میرا تجھ سے تعلق تھا، لیکن سن لے کہ اس ان آنکھوں نے اب محمد الرسول اللہ کو دیکھ لیا ہے. محمد الرسول اللہ کا جلوہ ان آنکھوں میں ہے. یہ ممکن نہیں ہے کہ اب میں تجھے دیکھوں. میرے عزیزوں، میرے دوستو، محبت ایثار سے ہوا کرتی ہے. ایثار کہتے ہیں کہ اپنی ساکھ کے مقابلے میں، آپ اپنی ذات کے مقابلے میں کسی چیز کو اللہ اکبر قبول کر لینا. اپنی ذات آپ چاہتے ہو، کھانا آپ کے پاس موجود ہے اور ایک اللہ کا بندہ آ گیا بھوکھا، آپ نے اس کو دے دیا، خود نہیں کھایا، یہ ایثار ہے جی. تو ایثار نام ہے میرے دوستو قربانی کرنے کا. تو محبت بغیر ایثار کے نہیں ہوتی، اور یاد رکھو اطاعت بغیر محبت کے نہیں ہوتی. اسی لیے میں کہا کرتا ہوں، نماز اچھی ہے، روزہ اچھا ہے، حج اچھا ہے، زکات اچھی ہے، مگر دیکھو کہ اس میں محمد الرسول اللہ کی محبت ہے یا نہیں. محبت کے بغیر میرے دوستو اطاعت نہیں ہوتی، اور اطاعت کے بغیر عبادت نہیں ہوتی. جہاں ایثار ہوگا وہی محبت ہوگی، جہاں محبت ہوگی وہی اطاعت ہوگی، اور جہاں اطاعت ہوگی وہی میرے دوستو عبادت ہوگی. عزیزوں اور دوستو، یہ ایک مختصر سا مفہوم آپ کی خدمت میں پیش کیا گیا، اس لیے کہ آج وقت آ گیا ہے کہ ہم اپنے سارے اختلافات میں ہٹ کر کے، اختلافات سے ہٹ کر کے، ہم محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی پیاری زندگی کو دیکھیں اور حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے نقش قدم پر چلیں. جب تم حضور سے قریب ہوگے تو یاد رکھو کہ یہ سارے اختلافات ختم ہو جائیں گے. تمہارے اندر ایثار کا جذبہ، قربانی کا جذبہ اور محبت کا جذبہ پیدا ہو جائے گا. اے خدا عالم، ملت اسلامیہ کو، ہمارے نبی دوستوں کو اس پر عمل کی توفیق عطا فرما کہ وہ پیارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے نقش قدم پر چلیں. وما علینا الا البلاغ المبین. السلام علیکم.